الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ماشاءاللہ ماشاءاللہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ اللہ صل علی محمد رحمت اللہ علی احبابہم واصحابہم وشیعتہم وموالیہم ولعنۃ الدائمۃ الابدیۃ علی اعدائہم اجمعین. أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد وهو أصدق الصادقين وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله ما شاء الله. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا صلوات اللهم صل على محمد. اللہ رب العزت بحق محمد علی محمد علیہ السلام ہم سب کی اس عبادت کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. خالق لم یزل لا یزال بحق سید انبیاء اس محفل کو اس تذکرے پیغمبر گرامی اسلام کو ہماری اور ہم سب کے مرحومین تمام شہداء ملت اور بالاخص بانیان محفل کے مرحومین کی بخشش کا ذریعہ قرار دے. اللہ رب العزت ہم سب کو اپنے حبیب کے صدقے میں اپنے پیشواؤں کی سیرت طیبہ کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اپنی ان دعاؤں اور اس عظیم عبادت کی قبولیت کے لیے مل کے بآواز بلند سلام سب سے پہلے تو نہایت معذرت خواہ ہوں میں بہت دیر ہوئی پہنچنے میں. سفر بہت لمبا تھا اور اپنے محترم بھائی صاحب سے علامہ رمضان فقیر صاحب سے معذرت کرتے رہے لیکن ان کا حکم تھا اور حکم میں پھر اصرار ہوا اور میں حاضر ہوا بہت لمبا سفر کر کے. بسم اللہ بسم اللہ. جو وقت میرے پاس باقی ہے اذان تک دو چار باتیں میں آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں. اللہ رب العزت کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ ذات حدیت نے اس کریم اللہ نے مہربان خالق نے رحمان و رحیم پروردگار نے ہمیں جب اس دنیا میں خلق کرنے کا ارادہ فرمایا بسم اللہ بسم اللہ تو اس نبی کا امتی بنایا جس نبی سے خود اللہ محبت کرتا. سبحان اللہ سبحان اللہ بسم اللہ. اللہ نے ہمیں سبحان اللہ نے حبیب کا امتی بنایا. سبحان اللہ بہت بڑا اعزاز ہے بے شک پیغمبر گرامی اسلام کا امتی ہونا. خالق کائنات نے امت پیغمبر کو یہ عظمت عطا فرمائی. جناب شیخ حر عاملی اپنی کتاب اسبات الہدات میں لکھتے ہیں جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کو توریت اللہ نے عطا فرمائی توریت کی تختیاں لے کے حضرت موسیٰ علیہ السلام گھر تشریف لائے توریت کی تختیوں کو پڑھا پھر کوہ طور پہ گئے
خالق کائنات کی بارگاہ میں عرض کیا، پروردگار انی اجدو فی الالواح امتا، میں نے توریت کی تختیوں میں ایک امت کے حالات زندگی پڑھے ہیں، عجیب امت ہے، اخرجت للناس یامرون بالمعروف وینہون عن المنکر، دنیا میں امر بالمعروف کرے گی نہیں عن المنکر کرے گی، فاجعلہم امتی، اے میرے اللہ وہ امت مجھ موسیٰ کی امت بنا دے، ارشاد پروردگار ہوا میرے موسیٰ کلیم اللہ ہے یا امت احمد، وہ تو میرے حبیب کی امت ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ پھر حضرت موسیٰ نے عرض کیا پروردگار انی اجد فی الالواح امتا، میں نے توریت کی تختیوں میں ایک اور امت کے حالات زندگی پڑھے ہیں، وہ عجیب امت ہے جو خلق میں پیدا ہونے میں سب سے آخر ہے، سب سے بعد پیدا ہوگی، جنت میں سب سے پہلے جائے گی، پروردگار وہ امت میری امت بنا دے، ارشاد پروردگار ہوا ہے یا امت احمد، آؤ میرے موسیٰ وہ تو میرے حبیب کی امت ہے۔ حضرت موسیٰ عرض کرتے پروردگار انی اجدو فی الالواح امتا، میں نے ایک اور امت کے حالات زندگی پڑے ہیں، عجیب امت ہوگی، وہ اگر نیکی کرنے کی نیت کرے گی وہ نیکی لکھ لی جائے گی، ابھی نیکی کی نہیں نیت کی ہے اسے لکھ لیا جائے گا، اگر وہ نیکی کر لیتی ہے امت تو ایک کے بدلے میں 10 لکھی جائے گی، اگر گناہ کرنے کی نیت کرتی ہے وہ امت وہ لکھی نہیں جائے گی، اگر گناہ کر لیتی ہے وہ امت تو ایک کے بدلے میں ایک لکھا جائے گا، ایسی امت جس پر تیری یوں نظر کرم ہے پروردگار، فجعلہم امتی، وہ امت میری امت بنا دے، ارشاد اہدیت ہوا او میرے موسیٰ کلیم اللہ یا امت احمد، یہ تو میرے محمد کی امت ہے۔ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام عرض کرتے پروردگار انی اجدو فی الالواح امتا، میں نے ان توریت کی تختیوں میں ایک اور امت کے حالات زندگی پڑے ہیں، المشفوع لہم، جن کے حق میں قیامت والے دن ان کے نبی کی شفاعت قبول ہوگی، یہ میری امت بنا دے، اے اللہ وہ امت جو امر بالمعروف کرے گی، وہ نہی عن المنکر کرے گی، جنت میں پہلے داخل ہوگی، پیدا بعد میں ہوگی، نیکی کی نیت کرے گی تو نیکی کرنے کی تو 10 نیکیاں، جن کے حق میں نبی کی شفاعت قبول ہوگی، میرے اللہ اگر یہ امت تیرے حبیب کی امت ہے تو موسیٰ عرض کرتے پروردگار فجعلنی من امت احمد، پھر مجھ موسیٰ کو اس محمد کا امتی بنا دے، اللہ رب العزت نے اس امت پیغمبر کو بڑی عظمت عطا کی، اللہ رب العزت نے ہم پر احسان کیا، اللہ نے ہمیں اپنے حبیب کا امتی بنایا، پھر اللہ نے اپنے حبیب کو عزتیں عطا کی، اللہ نے اپنے حبیب کو عظمتیں عطا کی، بہت جلدی سے گزر رہا ہوں، اللہ رب العزت نے پہلا کمال اپنے حبیب کو یہ عطا کیا کہ اللہ نے اسے اول مخلوق بنایا، اول ما خلق اللہ روحی، سب سے پہلے اللہ نے سید الانبیاء کے نور کو خلق کیا، اور دوسرا عزت، دوسری عزت، دوسرا مقام، دوسرا کمال، دوسرا مقام عظمت اپنے حبیب کو یہ عطا کیا کہ اللہ نے اسے اول مخلوق قرار دے کے پھر ساری کائنات کو ان کے صدقے میں خلق فرمایا، سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ، اللہ رب العزت نے کہا لولا کلمہ خلقت الافلاک، میرے حبیب اگر آپ نہ ہوتے میں اس کائنات کو خلق نہ کرتا، اللہ رب العزت نے کہا حدیث قدسی والی، حدیث کسی والی روایت کے مطابق، عزتی و جلالی یا ملائکتی و سکان سماواتی ما اخلقت سماء مبنیہ ولا ارض مدحیہ ولا قمرا منیرا ولا شمسا مضیا ولا فلکا یدور ولا بحر یجری ولا فلک یسری الا فی محبت ہؤلاء الخمسۃ الذین هم تحت الکساء، اور میرے آسمان پہ رہنے والے فرشتوں مجھے اپنی عزت و جلالت کی قسم، میں نے ساری کائنات ان کے صدقے میں بنائی ہے، جو چادر زہرا کے تنے ہیں، یہ تو آپ نے سنا
حدیث قدسی ہے, اللہ نے حضرت آدم کو مٹی سے بنایا تھا, مٹی کے مزاج میں توازو ہے. جب فرشتے سجدہ کر چکے توازو کی وجہ سے, فطرت تراب کی وجہ سے آدم کا سر جھکا ہوا تھا, ارشاد پروردگار ہوا, ارفع راسک یا آدم, آدم ذرا اپنا سر اٹھا. آدم نے سر اٹھایا, عجیب منظر دیکھا, نور یطوف حول عرش الرحمن, ایک نور ہے جو عرش الہی کا طواف کر رہا ہے. حضرت آدم پوچھتے ہیں پروردگار, ابل بشر مجھے بنایا ہے, یہ کون ہے جو مجھ سے پہلے تیرے عرش کا طواف کر رہے ہیں؟ ارشاد حدیث ہوا, لولا ہم لما خلقتک یا آدم, آدم اگر وہ نہ ہوتے میں تجھے بھی پیدا نہ کرتا. اللہ نے دوسری عظمت یہ عطا فرمائی, ساری کائنات کو ان کے صدقے میں خلق فرمایا. اللہ رب العزت نے تیسرا مقام اپنے حبیب کو یہ عطا فرمایا کہ اللہ نے اپنے حبیب کو اپنی معرفت کا ذریعہ بنا دیا. بہت گہری بات ہے, اللہ نے سید الانبیاء کو اپنی معرفت کا ذریعہ. سبحان اللہ, جو شے نظر آتی ہو نا اس کا تعارف کروانا آسان ہوتا ہے, اور جو شے نظر نہ آتی ہو اس کی شناخت کروانا مشکل ہوتی ہے نا. ایک بندے کو نہیں پتا محفل میلاد کیا ہوتی ہے, ہاں یہ محفل میلاد اسے ہوتی ہوئی دکھا دی جائے تو شاید اسے سمجھ آ جائے, کیونکہ یہ نظر آنے والی شے ہے. اللہ نظر آنے والی شے نہیں ہے نا, اللہ نظر نہیں آتا, اللہ جسم نہیں رکھتا, اللہ کہیں بیٹھا ہوا نہیں ہے, اللہ اپنے اعضاء سے مرکب نہیں ہے, وہ جسم رکھتا نہیں, کسی جہت میں ہے نہیں, کہیں بیٹھا ہوا ہے نہیں, وہ اٹھتا بیٹھتا ہے نہیں, وہ آتا جاتا ہے نہیں, وہ اعضاء کا محتاج نہیں, بغیر آنکھوں کے دیکھتا ہے, بغیر کانوں کے سنتا ہے, بغیر زبانوں کے آواز کو پیدا کرتا ہے. اللہ ایک علم کا نام ہے, اللہ ایک قدرت کا نام ہے, اللہ حیات ابدی کا نام ہے, عظمت نور مصطفیٰ یہ ہے, وہ اللہ جو نظر آنے کے لائق نہیں تھا. ارشاد ابدیت ہوا, میں کن تو کنز المخفیہ فحببت ان عرفا فخلقت خلقا فخلقت یا محمد, اے میرے نور بنو محمدی, میں چھپا ہوا خزانہ تھا, میں نے چاہا پہچانا جاؤں, میں نے اے محمد تجھے پیدا کر دیا, لوگو اسے دیکھو مجھے پہچان. اللہ نے اپنے حبیب کو اپنی معرفت کا اپنی شناخت, مجھے پہچاننا چاہتے ہو نا, یہ راستہ ہے مجھے پہچاننا. اللہ رب العزت نے اپنے حبیب کو یہ کمال عطا کیا, اللہ نے معصوم بنا کے بھیجا, بے عیب بنایا, لاعیب بنایا, کوئی عیب نہیں تھا, نہ کردار میں, نہ گفتار میں, نہ چال چلن میں. حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام روایت اصول کافی میں شیخ قلینی نقل کرتے ہیں, حضرت امام صادق فرماتے ہیں میرے نانا کی عظمت یہ ہے, لا مشوب نسبہ ولا مبلوج حسبہ, آدم سے لے کے عبداللہ تک, حوا سے لے کے آمنہ تک, جس کے سارا نسب بھی پاکیزہ ہو, حسب بھی پاکیزہ ہو, اسے محمد کہتے ہیں. نسب میں کوئی نقص ہو, حسب میں کوئی عیب ہو. اشہد انک کنت نورا فی الاسلام الشامخت والارحام المطہرت لم تنجسک الجاہلیت بانجاسہا. ہم تو زیارت ناموں میں پڑھ پڑھ کے کہتے ہیں, ہم گواہی دیتے ہیں, آپ پاک سلبوں سے پاک رحموں میں منتقل ہوتے ہوئے آئے, کہیں شرک, کفر, نجاست, رضالت, خباست, کسی پلیدگی نے جسے مس نہ کیا ہو اسے نور محمدی کے. اللہ نے مجھے عظیم پیغمبر, بے عیب پیغمبر عطا فرمایا. اللہ رب العزت نے عزت عطا کی, اپنے نبی کا نام خود محمد رکھا. سبحان اللہ نے اپنے حبیب کا نام خود محمد رکھا. اللہ رب العزت نے نام محمد رکھا. علماء تشریف فرما ہے نا,
اپنے حبیب کا نام محمد رکھا، اپنا نام محمود رکھا. عربی گرامر کے اعتبار سے محمد بھی اس میں مفعول کا صیغہ ہے، محمود بھی اس میں مفعول کا صیغہ ہے. حمد کہتے ہیں تعریف کو، حامد کہتے ہیں تعریف کرنے والے کو، محمود کہتے ہیں جس کی تعریف کی جائے. عربی میں محمود اسے کہتے ہیں جس کی تعریف کی جائے، اور محمد اسے کہتے ہیں جو عمدہ خصلتوں والا ہو، زیادہ تعریف والا ہو. اور میرے کریم اللہ، زیادہ تعریفیں تو تیری تھیں، الحمدللہ رب العالمین. ساری کائنات کی تعریفیں رب العالمین کے لیے. یوسف بے اور راتوں میں حمد ہی، اللہ قرآن میں فرماتا ہے یہ بادلوں میں بجلی کڑک کے خالق کی حمد کرتی ہے، یہ پرندے ہوا میں پر پھیلا کے خالق کی حمد کرتے ہیں. یوسف بے اور اللہ ہے محافظ سماوات و محافظ ارض، زمین و آسمان کا ذرہ ذرہ تسبیح تیری پڑتا ہے، تیری تعریفیں زیادہ ہے. چاہیے تو یہ تھا تیرا نام محمد ہوتا، تیرے نبی کا نام محمود ہوتا. عجب نہیں خالق فرمائے یہ ساری مخلوق میری مخلوق ہو کے میری تعریف کرے تو میں بنتا ہوں محمود، اور میں خالق ہو کر جس کی تعریف کروں اسے کہتے ہیں محمد. اللہ نے اس کا نام محمد، اللہ نے عزتیں عطا کی، اللہ نے عظمتیں عطا کی. 124,000 نبیوں میں آدم کو صفی اللہ بنایا، نوح کو نجی اللہ بنایا، ابراہیم کو خلیل اللہ بنایا، اسماعیل کو ذبیح اللہ بنایا، موسیٰ کو کلیم اللہ بنایا، عیسیٰ کو روح اللہ بنایا. ہاں کسی کو صفی، کسی کو نجی، کسی کو کلیم، کسی کو روح اللہ، کسی کو خلیل بنایا، لیکن سارے نبیوں 124,000 نبیوں میں سے 313 رسول بنائے، 313 رسولوں میں 5 اولی العزم بنائے. کوئی خلیل ہے، کوئی ذبیح ہے، کوئی کلیم ہے، کوئی صفی ہے، کوئی نجی ہے، لیکن 124,000 نبیوں میں سے وہ جسے حبیب اللہ کہے وہ فقط آمنہ کا نام. اللہ جس سے محبت کی، سبحان اللہ، اللہ جس سے محبت کرے. بھائی دوستو، بندہ اللہ سے محبت کرے کمال نہیں ہے، فقیر امیر سے محبت کرے کمال نہیں، مانگنے والا دینے والے سے محبت کرے کمال نہیں، نوکر غلام عبد اپنے مالک سے محبت کرے یہ کمال نہیں. عظمت کردار محمدی یہ ہے وہ اللہ ہو کے بندے سے محبت کرے. اللہ اپنے نبی سے محبت کرے، اللہ نے اسے اپنا حبیب بنایا، اللہ رب العزت نے عزت عطا کی. حضرت علامہ مجلسی رحمت اللہ علیہ نے بہار الانوار میں اس روایت کو نقل کیا، حضرت شیخ قلینی رحمت اللہ علیہ نے اس اصول کافی میں راوی حضرت امام محمد باقر علیہ السلام، حضرت امام محمد باقر علیہ السلام فرماتے اللہ نے میرے نانا کو کچھ عزتیں ادا کی تھی، کچھ عظمتیں ادا کی تھی، ایک عظمت یہ تھی. امام باقر فرماتے میرے نانا کا چہرہ اس طرح چمکتا تھا جیسے اندھیری رات میں چودلی کا چاند چمکتا. سبحان اللہ، ماشاءاللہ، بڑی بڑی صحیح کتابوں میں، بسم اللہ بسم اللہ، علماء نے لکھا ہے بڑی بڑی صحیح کتابوں میں، علماء نے نقل کیا ہے صحیح کتابوں میں، حضرت عائشہ ام المومنین رضی اللہ تعالی عنہا کی یہ روایت ہے، وہ نقل کرتی ہے، وہ فرماتی ہے جب ہماری سوئی گم ہوتی تھی نا، ہم انتظار کرتے تھے پیغمبر گھر میں تشریف لے آئے، پیغمبر کے چہرے کے نور کی وجہ سے گھر میں اتنی روشنی ہوتی تھی، ہمیں گم شدہ سوئی بھی مل جاتی تھی. ماں دنیا والوں، ہر کسی کا اپنا مقدر ہے، کسی کو گم شدہ سوئی بھی مل جاتی تھی، کسی کو نور نبوی سے ایمان بھی نہیں ملا. ساری زندگی پھر بھی ابو جہل رہا، وہ پھر بھی ابو لہب رہا، وہ پھر بھی دشمن رہا، سمجھ نہ آئی اس کو. میرے امام فرماتے اللہ نے میرے نانا کو یہ عزت عطا کی تھی، چہرے کو نورانی بنایا تھا، اللہ نے میرے نانا کو یہ عزت عطا کی تھی، میرے نانا کے بدن پر کبھی مکھی نہیں بیٹھی تھی، میرے نانا جس سواری پر سوار ہو جاتے تھے وہ کبھی بوڑھی نہیں ہوتی تھی. پیغمبر کے
میرے نانا جس گلی سے گزر جاتے تھے نا اس گلی سے تین دن تک میرے نانا کی خوشبو آتی تھی. حضرت امام محمد باقر علیہ السلام فرماتے میرے نانا کے پسینے سے خوشبو آتی تھی. میرے نانا جس کڑوے پانی میں لعاب دہن ڈال دیتے تھے وہ میٹھا ہو جاتا تھا. حضرت امام محمد باقر علیہ السلام فرماتے اللہ نے میرے نانا کو یہ عزت عطا کی تھی جس کڑوے پانی میں لعاب دہن ڈال دیتے وہ پانی میٹھا ہو جاتا تھا. پیغمبر گرامی اسلام میرے امام فرماتے میرے نانا کو اللہ نے یہ عزت عطا کی. میرے نانا جہاں سے گزرتے تھے راستے کے پتھر اور درخت یا رسول اللہ کہہ کے سلام کیا کر. اللہ نے میرے نانا کو یہ عزت عطا کی. اللہ نے میرے نانا کو یہ عظمت جہاں سے گزرتے تھے پتھر کہتے السلام علیکم یا رسول اللہ, درخت کہتے السلام علیکم یا رسول اللہ. آج اسے پتھر بھی سلام کرے اسے درخت بھی سلام کرے یا رسول اللہ کہہ کے سلام کرتے. میرے پانچویں امام فرماتے اللہ نے میرے نانا کو یہ عزت عطا کی. اللہ نے میرے نانا کا سایہ بھی بنایا. سبحان اللہ. سایہ نہیں بنایا, سایہ نہیں بنایا تھا ہی نہیں, سایہ تھا بدن کا ہوتا ہے نا سایہ. اللہ رب العزت نے بادل کے ایک ٹکڑے کی ڈیوٹی لگائی تھی. جب میرا حبیب آسمان کے نیچے آئے نا تو سورج کے سامنے آ جائے گا. میرے حبیب کا سایہ زمین پہ نہ پڑے, میرے حبیب کا سایہ زمین پر پتہ نہیں کیا مسئلہ تھی مجھے نہیں پتا. اللہ رب العزت نے یہ عزت اپنے حبیب کو کیوں عطا کی؟ شاید اس کی وجہ یہ ہو, یہ وجہ ہو اللہ نے قرآن میں منع کیا تھا کہ اے صاحبان ایمان سورہ حجرات یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ. اے کلمہ پڑھنے والوں خبردار میرے رسول کے آگے نہ چلنا. سبحان اللہ. پیغمبر سے آگے نہ چلنا نہ بڑھنا ورنہ تمہارے اعمال حبت ہو جائیں گے, اعمال برباد ہو جائیں گے. صحابہ احترام پیغمبر میں پیغمبر سے پیچھے چلتے تھے. اللہ نے بھی منع کیا تھا صحابہ احترام پیغمبر میں پیغمبر سے پیچھے چلتے پیغمبر سے آگے نہیں بڑھتے. کبھی کبھی پسیحا بندے کا سایہ بندے کے پیچھے ہوتا ہے. اللہ رب العزت نے اپنے حبیب کا سایہ ہی نہیں بنایا تاکہ کسی صحابی کا قدم بھی میرے محمد کے سائے پہنانے پر. تو مجھے اپنا عقیدہ تو بیان کرنے کی اجازت دو نا. فرق ہوتا ہے صحابی وہ ہوتا ہے جس کا قدم پیغمبر کے سائے پہنا ہے, اور اہل بیت وہ ہوتے جن کے قدم مہر نبوت کا چومے. بڑی عزتیں ہیں اللہ نے لعاب دان رسالت میں یہ احترام رکھا یہ جگہ رکھی. میں سمجھاؤں صحابی جتنا بھی عظیم ہو پیغمبر کا جھوٹا پی سکتا ہے لعاب دان رسالت نہیں جھوٹ سکتا ہے. صحابی جتنا عظیم ہو پیغمبر کے قدموں میں بیٹھ سکتا ہے مہر نبوت پر سوال نہیں ہو سکتا. صحابی جتنا عظیم ہو وہ کوثر پی سکتا ہے ساقی کوثر نہیں ہو سکتا. صحابی جتنا عظیم ہو جنت جا سکتا ہے جنت کا مالک نہیں. اللہ نے عزت عطا کی سید الانبیاء کو, اللہ نے ساقی کوثر بنایا, اللہ نے صاحب رواء الحمد بنایا, اللہ نے شافع روض جزا بنایا, اللہ نے قیامت والے دن اپنی امت کے حق میں اپنے حبیب کی شفاعت کو قبول کیا. اللہ رب العزت نے اپنے حبیب کو یہ عزت عطا کی یہ عظمت عطا کی اسے صادق اور امین بنا کے بھیجا. سبحان اللہ. سبحان اللہ.
اللہ نے عزت عطا کی. سبحان اللہ. اللہ نے اپنے نبی کو, یہ ہمارا عقیدہ ہے, اللہ نے نبی بنا کے بھیجا تھا, بھیج کے نہیں بنایا تھا. دنیا میں بھیجنے سے پہلے کن تو خود پیغمبر, ہمارے حدیث ہے کن تو نبی و آدم بین الماء والتین, میں اس وقت بھی مسند نشین نبوت تھا جب ابھی آدم مٹی اور پانی کے درمیان تھا. بس ایک اذان ہونے والی ہے, صرف ایک روایت, 10 سال کی عمر میں, تقریباً 10 سال کی عمر پیغمبر اپنے چچا حضرت ابو طالب علیہ السلام کے ساتھ تجارت کے لیے جا رہے تھے. راستے میں عیسائی رہتا ہے راہب, اس نے اپنے دیر سے نکل کے یہ منظر دیکھا کہ مکے کی طرف سے پہلے بھی قافلے آتے تھے. یہ آج کیسا قافلہ ہے جس پر بادل نے سایہ کیا ہوا. عجیب کاروان آ رہا ہے نا, باہر نکلا انتظار کرنے لگا, اس نے دیکھا سارے قافلے والے اپنی اپنی جگہ پہ بیٹھ گئے, ایک 10 سال کا بچہ ایک درخت کے نیچے بیٹھا. مراہب سوچ کے کہتا ہے اس درخت کے نیچے تو نبی بیٹھا کرتے ہیں, یہ کون بیٹھ گئے ہیں, یہ کون بیٹھا ہے. اپنے دل سے نیچے اترا, قافلے والوں کو خطاب کر کے کہا مکہ سے آنے والوں آج تمہاری میرے پاس دعوت. ساروں نے دوپہر کا کھانا میرے پاس کھانا, سارے تیار ہو گئے, دوپہر کا وقت ہو گیا, سارا قافلہ گیا, پیغمبر اکرم اسلام کو سامان کے پاس چھوڑ گئے, بچہ تھا نا. یہ قافلہ اس راہب کی دیر میں پہنچا, اس نے دیکھا عجیب ہے قافلہ یہاں ہے بادل وہاں ہے, قافلہ سارے آ گئے, ایک بچہ چھوڑ کے آئے, کہ اسے بھی بلاؤ, اسی کے صدقے میں تو دعوت ہے. کوئی شخص کے پیغمبر اکرام اسلام کو بلا کے لائے, اے محمد ابن عبداللہ آپ بھی آئیے, آپ کا انتظار ہو رہا ہے, پیغمبر اکرام اسلام بھی آئے. وہ راہب عجیب ہے, کبھی پیغمبر کے سامنے آتا ہے, کبھی پیچھے آتا ہے, کبھی دائیں کبھی بائیں, غور سے دیکھ کے کہتا ہے اگر جسارت نہ ہو تو ذرا کپڑا مجھ سے ہٹائیے. پیغمبر نے مجھ سے کپڑا ہٹایا, اس نے مہر نبوت کو دیکھا, بوسا لیا اور کہتا ہے اس قافلے میں اس کا بزرگ کون ہے. حضرت ابو طالب آگے بڑھے, یہ آپ کا کیا لگتا ہے, کہ میرا بیٹا ہے, کہ نہیں نہیں میری انجیل کا مطالعہ کہتا ہے اس کا باپ اس کے ولادت سے پہلے انتقال کر گیا. حضرت ابو طالب نے کہا یہ میرا بھتیجا ہے, میرے بھائی عبداللہ کا بیٹا ہے, اس کے بابا انتقال کر گئے. اس راہب نے 10 سال کی عمر میں بتایا اے ابو طالب اس کی حفاظت کرنا, یہ عام بچہ نہیں ہے, نبیوں کا سردار بن. اللہ نے نبی بنا کے بھیجا. اذان ہو رہی ہے, خداوند قدوس بحق محمد وعلی محمد علیہ السلام ہم سب کو اپنے پیشواؤں کی سیرت طیبہ کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.